لڑ جائے حالات کے خونی منظر سے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا لازم ہے۔ تو یہ میرا جواب ہوتا تھا ان کو۔ اور ایک شعر جو میں نے اپنی انجینئرنگ کی الیکٹریکل انجینئرنگ کی کلاس میں جب سورج میں پڑھایا جا رہا تھا تو مجھے آمد ہوئی، تیری ہی حرارت سے زندہ تھا میں، تیری ہی حرارت سے زندہ تھا میں، جو تو سورج کے سورج سے تھا میں۔ اپنے حصے کی کوئی شمع جلا دے جائے۔ ماشاءاللہ، تھینک یو سو مچ۔